السلام عليكم. آج کل نوجوان نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، مسجدیں خالی ہیں، نوجوان کہاں پر ہے؟ فیس بک، واٹس اپ، انسٹاگرام میں ہے، آج گزر جاتی ہے، مشر کا پتہ ہی نہیں، نماز کو بھول گئے لوگ کی صبح ہوتی ہے 10 بجے یا 11 بجے، بعد وہ دنیا کمانے کے لیے چلے جاتے ہیں، آخرت کو بھول گئے لوگ۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، دنیا ایک دھوکا ہے، دنیا ایک دھوکے کا سامان ہے، جہل اثر بھول گیا، مغرب مجھے یاد نہیں، تانے میں نشے میں تھا، فجر میں میں اٹھا نہیں، اتنی افسوس ہے، ساری نمازیں چھوٹ لی ہیں۔ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے، ہم بھول گئے، دنیا میں بزی ہے۔ اللہ ہمیں سب کو عزیز بنائے انشاءاللہ۔